الله عليه وسلم فرد علينا فكلمناه فعجبه كلامنا وقال ما أنتم قلنا مؤمنون قال لكل قول حقيقة فما حقيقة إيمانكم قلنا 15 خصلة خمس أمرتنا بها خمس أمرتنا بها وخمس أمرتنا بها رسلك وخمس تخلقنا بها في الجاهلية ونحن عليها إلى الآن إلا أن تنهانا يا رسول الله قال وما الخمسة التي أمرتكم بها قلنا أمرتنا أن نؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والقدر خيره وشره قال وما الخمسة التي أمرتكم بها رسلي قلنا أمرتنا رسلك أن نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأنك عبده ورسوله ونقيم الصلاة المكتوبة ونؤدي الزكاة المفروضة ونصوم شهر رمضان ونحج البيت إن استطعنا إليه السبيل قال وما الخصال التي تخلقتم بها في الجاهلية قلنا الشكر عند الرخاء الشكر عند الرخاء والصبر عند البلاء والصدق في مواطن اللقاء والرضا بمر القضاء وترك الشماتة بالمصيبة إذا حلت بالعداء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقهاء أدباء كادوا أن يكونوا أنبياء من خصال ما أشرفها وتبسم إلينا ثم قال وأنا أوصيكم بخمس خصال ليكمل الله لكم خصال الخير لا تجمعوا ما لا تأكلون ولا تبنوا ما لا تسكنون ولا تنافسوا فيما أبدا عنه تزولون واتقوا الله الذي إليه تحشرون وإليه تقدمون وارغبوا فيما إليه تسيرون وفيه تخلدون صحابہ کرام کی زندگی کے حالات ہیں یہ کہ وہ دین کو انہوں نے اپنایا اور سمجھا بھی ہماری طرح سے نہیں ہے باپ دادوں والا چل رہا ہے ماتو باپ دادوں والا چل رہا ہے دین کی سمجھ نہیں ہے اس لیے دین میں ہم آگے پیچھے ہو جاتے ہیں کیونکہ بے سمجھے ہیں کچھ کام ہوئے کچھ کام نہیں ہوئے کچھ ادھورے ہوئے کچھ نہیں بھی ہوئے ہاں ایک ٹوٹی پھوٹی عمارت کا کھنڈر ہوتا ہے نا ایسے ہو گیا ہمارا دین کچھ نشانات ہیں کچھ نہیں ہے اس لیے ان حضرات نے جو دین سمجھا تھا وہ حقیقت کے ساتھ سمجھا تھا اور اس کی رعایت بھی کیا جائے کہ انہوں نے کیا سمجھا ہے پوچھا تم نے کیا سمجھا کیوں کبھی غلط بھی سمجھ جائے اور اپنے آپ کو سمجھا ہوئے سمجھے اس لیے اس کی جانچ پڑتال بھی ہوتی تم نے کیا سمجھا ہے تم نے کیا سیکھا ہے تو اب بتائیں گے وہ ہاں علقمہ ابن حارث کہتے ہیں کہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور میں ساتواں تھا باقی چھ اور تھے اس طرح آتے تھے جماعتیں آتی تھیں کچھ تو سیکھنے آتے تھے یہاں جا کے سیکھیں یہاں سے سکھانے کے لیے بھیجے بھی جاتی تھی پھر انہوں نے کیا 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 سیکھا یہ بھی دیکھا جاتا تھا تو ہم حاضر ہوئے ہم سات تھے ہم نے آپ کو سلام کیا کیونکہ پہلی سنت یہی ہے کہ جب کسی سے ملاقات کرے تو کیا کرے کہ سلام کرے اور سلام صحیح کرے سلام صحیح کرے سلام صحیح کیا ہے کہ السلام علیکم یہ صحیح ہے السلام علیکم نہیں زمانہ ہے السلام علیکم اس کا کوئی مطلب نہیں ہے غلط کلمہ ہے السلام علیکم الف کے زبر کے ساتھ یہ صحیح طریقہ ہے تو ہم نے سلام کیا آپ کو اور آپ نے سلام کا جواب بھی دیا کیونکہ سلام سنت ہے جواب واجب ہے پھر ہم نے آپ سے بات کی کیونکہ آئے تھے ملاقات کے لیے تو ہماری بات آپ کو بہت اچھی معلوم ہے سمجھدار لوگ ہیں
فرمایا آپ کون لوگ ہو؟ عرض کیا ہم تو مومن لوگ ہیں، ایمان والے ہیں. فرمایا ہر بات کی حقیقت ہوتی ہے، تمہارے ایمان کی کیا حقیقت ہے کہ ہم ایمان والے ہیں؟ پوچھ رہے ہیں. ہاں نکھار ہے یہ، جیسے کسی چیز کو نکھارتے ہیں کہ تم کہتے ہو ہم ایمان والے ہیں، مسلمان ہیں، تو تمہارے ایمان کی کیا حقیقت ہے؟ فرمایا ہر قول کی حقیقت ہوتی ہے، ہر بات کی حقیقت ہوتی ہے، تمہارے ایمان کی کیا حقیقت ہے؟ جس کو نکھار کہتے ہیں کہ کسی کام کو نکھار دیکھ کر کے صاف ستھرا. ہمارے یہاں جو کارگزاریاں ہیں وہ نکھارنے کے لیے ہیں، مگر افسوس کہ اس پر پوری طرح عمل ہوتا نہیں ہے. کارگزاری نکھار کے لیے ہوتی ہے، یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، تاکہ صحیح پھیلے اور غلط نہ پھیلے. تو یہ نکھار کی بات ہو رہی ہے کہ تم کہہ رہے ہو مومنین کے، تمہارے ایمان کی کیا حقیقت ہے؟ وہ بتا رہے ہیں حقیقت. فرمایا ہمارے اندر 15 خصلتیں ہیں، یعنی 5 باتیں ہمیں معلوم ہیں، 15 باتیں معلوم ہیں. 5 باتیں وہ ہیں کہ جس کا آپ نے حکم دیا ہے وہ ہمیں یاد ہے، دعوت پہنچی ہے نا. اور 5 باتیں وہ ہیں کہ آپ کی جماعتیں آتی تھیں انہوں نے ہم کو بتائی ہے. اور 5 باتیں وہ ہیں کہ وہ ہمارے اندر شروع سے ہماری زندگیوں میں تھی، جب جاہلیت میں بھی ان 5 خصلتوں پر ہم نے زندگی گزاری ہے، اور ابھی تک ان خصلوں پر تو ہم قائم ہیں. اگر آپ منع کریں گے تو چھوڑ دیں گے. کتنے صحیح لوگ ہیں، ان خصلتوں پر ہم ہی ہیں اب تک. ہاں اگر آپ منع کریں گے پھر نہیں ہوگا، چھوڑ دیں گے. فرمایا وہ 5 باتیں میں نے جو بتائی وہ کیا ہیں؟ کیا آپ نے ہمیں بتایا تھا کہ ہم ایک اللہ پر ایمان لاویں، اس کے فرشتوں پر ایمان لاویں، اس کی کتابوں پر ایمان لاویں، اس کے رسولوں پر، اچھی بری تقدیر پر، کہ جو کچھ ہوگا وہ تقدیر سے ہوگا. یہ باتیں آپ کی ہیں، یعنی ایمان مفصل. پر 5 باتیں وہ ہیں جو آپ کے آدمیوں نے، جماعتوں نے ہمیں آ کے بتائی ہے. وہ کیا ہے؟ کہ وہ یہ کہ انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ ہم اس بات کی گواہی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اور آپ اس کے بندے اور رسول ہیں، اور نمازیں قائم کریں جو فرض ہے، اور زکوٰۃ جو فرض ہے وہ ادا کریں، اور رمضان کے روزے رکھیں، اور بیت اللہ کا حج کریں اگر حج کرنے کی طاقت ہے تو. یہ اسلام کے 5 فریضہ. اچھا وہ کون سی خصلتیں ہیں جو تمہارے اندر جاہلیت کے زمانے سے ہیں؟ فرمایا انہوں نے بتایا، ایک تو یہ ہے کہ اللہ کا شکر کرنا، اچھی حالت ہو تو، اچھی حالت ہے شکر کرنا، اور صبر کرنا اگر کوئی بلا تکلیف ہے تو، اور جب دشمن سے مقابلہ ہو جاوے تو سچائی کے ساتھ، وفاداری کے ساتھ اس کے سامنے رہنا، یعنی اسے ڈرنا نہیں، اور مقدر میں تقدیر میں جو بھی ہو جاوے اس پر راضی رہنا کہ اللہ نے لکھا تھا ایسا ہوا، کوئی ہاں ہاں نہیں، کچھ نہیں، کوئی واویلا نہیں، اللہ کی تقدیر پر راضی رہنا. اور 5ویں بات کہ دشمن پر بھی کوئی مصیبت آوے تو ہم خوش نہیں ہوتے اس کی وجہ سے، اس کو شماتت کہتے ہیں، کہ دشمن پر بھی کوئی تکلیف آئی تو ہم اس کی تکلیف سے خوش نہیں. تکلیف تو تکلیف ہے، چاہے اس کو آئے تو ہم کو آئے، منع ہے. جب بھی انہوں نے باتیں سنائی آپ نے فرمایا کہ بڑے سمجھدار ہیں، بڑے ادب والے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ نبی بن جاتے، اتنی صلاحیت ہے. اور آپ نے ہماری طرف تبسم فرمایا، یعنی ہنس کر کے یہ سارا معاملہ ہنستے ہوئے کیا، آپ خوش ہوئے بہت. پھر فرمایا میں تم کو اور 5 باتیں بتاتا ہوں تاکہ تمہاری خصلتیں پوری ہو جائیں، خیر کی خصلتیں.
पहली बात कि जितना खा नहीं सकते हो इतना जमाना करो, जो खाना हो जमा रखो, और जिसमें रहना नहीं है ऐसी इमारतें मत बनाओ, जितनी जरूरत है उतनी बनाओ, और उन चीजों में एक दूसरे की हिरस न करो कि जिसको छोड़ करके जाना है, यानी दुनिया, कि दुनिया में एक दूसरे की हिरस न करो, जिनके पास ज्यादा है वो भी छोड़ के जाएगा, जिनके पास कम है वो भी छोड़ के जाएगा, तो जिस चीज को छोड़ के जाना है उसमें एक दूसरे की हिरस करने से क्या फायदा है। और उस अल्लाह से डरते रहो जिसके तरफ तुमको जमा किया जाएगा और जिसके तरफ तुम हाजिर किए जाओगे, और उस चीज में रगबत करो कि जिसकी तरफ तुम जा रहे हो और वह हमेशा रहोगे, यानी आखिरत, कि आखिरत की रगबत रखो, आखिरत से लोगों को वहशत है, हाँ कि नहीं आखिरत में तो हमेशा रहना है, उसकी रगबत करने वाले, उसके शौक करने वाले बनो, यानी आखिरत बनाओ, ये है। तो ये तरीका था, इस तरह ये आपने उनको ये बाकी चीज़ें बताई, और ये उनके अपने अंदर चीज़ें थी, इसको कहते हैं ईमान की हकीकत, और दावत ईमान से जो उनके अंदर चीज़ें पैदा हुई वो ये पैदा हुई, ये क्यों कि वो समझ करके ले रहे हैं, समझ करके कर रहे हैं, ऐसा ही नहीं कि चल पड़ी चीज़ है, जब उसको करती देखो तो आपने किया और इनको कर देखा, इन्होंने क्या जैसे आज है, एक आदमी को वजू कर देखा दूसरे इस तरह वजू करते हैं, नमाज पढ़ते देखा नमाज पढ़ते हैं, हज करते हज करते हैं, कौन सीखता है, कोई नहीं सीखता। तो बुनियाद सारी जहालत पर जा रही है, इसलिए हकीकत नहीं पैदा हो रही, ये हकीकत है। हालांकि उस जमाने में तो न मदरसे थे न कॉलेज थे न कुछ नहीं था, हाँ ठीक ऐसे सीखा, ये अपनी मेहनत अपनी शौक और सोहबत, अच्छी सोहबत अच्छी मेहनत, ये हर कमाल का जरिया है, ना अच्छी सोहबत मिले ना अच्छी मेहनत मिले तो कुछ नहीं पैदा होगा, खा पी कर कमा कर मर जाएंगे। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى عليه